ਆਬਾਦੀ ਜਿੰਦੀ ਹੈ ਫੋਟੋ ਲਾਉਣ ਲੱਗਾ ਵਾ ਇਹਨੂੰ ਡਰ ਪਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ساتھ لینے ان کو بھی ان کو بھی لینے کا نا دونوں کو لینے کا اور ادھر ہو جاؤ بھائی ادھر نیڑے نہیں جائیں ادھر متر بڑو ادھر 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 ہو جاؤ ادھر دادا رہنے ادھر ہو جاؤ ایسے نہیں ہاں دادا نکا بچے رکھے گی وہ اوپر بیٹھے ہو نا اے ایسے بیٹھا رہا ہے سیف ہو رہا ہے سیلفی بھی ہونا چاہیے نا یہ سیلفی اچھا اچھا یہ اوپر سے بندا پتا نہیں میم یہ پہاڑ والے لینے پیچھے والا پیچھے والا ادھر پھر میں جو بنا بنا میں صرف پہاڑا نہیں لے رہی فوٹو بدل لگے آئے سر مور کی فوٹو لے بدل دوبارہ لوا یہ آگے والا چابی کہتا ہے